أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. میرا نام ہے محمد مرتضی یاسین اور میں آپ تمام لوگوں کو اپنے اس چینل پر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. گائز، آج کی جو ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ ہے خواب کے اندر نہر دیکھنا. اس خواب کی کئی ساری قسمیں ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو 16 تعبیریں بتائیں گے جو کہ نہر دیکھنے کے ریلیٹڈ ہیں. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. خواب کے اندر نہر دیکھنا، یہ مان لو دولت میں اضافہ ہونے، عزت و مرتبہ بلند ہونے، رازدار ہونے، عہدہ میں ترقی ہونے، غم و اندوہ سے نجات پانے اور آرام و راحت کی دلیل ہے. خواب کے اندر نہر کا پانی صاف دیکھنا، یہ خوشی حاصل ہونے، نعمتیں ملنے، عیش و عشرت پانے، عمر دراز ہونے اور فائدہ حاصل ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر نہر کا پانی گندا دیکھنا، یہ رنج و غم پانے، بیمار ہونے، عمر میں کمی ہونے اور کسی بد کردار سے واسطہ پڑنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر نہر کا پانی شیریں یا میٹھا پینا، یہ نیک بخت ہونے، کاروبار میں برکت ہونے، عہدہ بلند ہونے اور عمر دراز ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر نہر کا پانی تلخ یا کڑوا پینا، یہ بدنام ہونے، مال و دولت حرام کھانے، پریشان ہونے اور رشوت خور ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر نہر کا پانی گندا پینا، یہ امیدوں میں ناکام ہونے، بیمار ہونے، کسی مصیبت میں گرفتار ہونے اور بدکاری کی نشانی ہے. خواب کے اندر نہر چلتی یا بہتی دیکھنا، یہ خوشحال ہونے، کسی بزرگ سے فائدہ حاصل ہونے، عہدہ میں ترقی ہونے، مال و دولت میں اضافہ ہونے اور آرام و راحت پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر نہر خون کی بہتی یا چلتی دیکھنا، یہ لڑائی جھگڑا ہونے، کسی آفت میں مبتلا ہونے، خون ریزی ہونے اور مرنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر نہر کا پانی کم ہوتے دیکھنا، یہ پریشانی اٹھانے، عزت و مرتبہ کے کم ہونے اور کاروبار میں کمی کی دلیل ہے. اگر انسان خواب کے اندر نہر میں نہائے، اگر صاحب خواب کسی بیماری میں مبتلا ہے تو بیماری سے شفا پانے، مالدار ہونے، گناہوں سے پاک ہونے، عہدہ پانے اور رنج و غم دور ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر نہر میں ڈوبتا دیکھنا، یہ مشکلات پانے، غربت ہونے، قید ہونے، کاروبار میں نقصان ہونے اور رنج و غم کی دلیل ہے. خواب کے اندر نہر میں گرنا اور صحیح سلامت باہر نکلنا، یہ مشکلات دور ہونے، قید سے آزاد ہونے، مال و دولت میں اضافہ ہونے اور آرام و راحت پانے کی نشانی ہے. خواب کے اندر نہر بنا کر جاری کرنا، یہ خوشی اور خوشخبری پانے، دلی مراد پوری ہونے، تمام مشکلات کے ختم ہونے، مال و دولت میں اضافہ ہونے اور نیکی پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر نہر کی دلدل یا کیچڑ میں پھنسنا، یہ غم و اندوہ میں مبتلا ہونے، بیمار ہونے، قرض میں مبتلا ہونے اور کسی مصیبت کے آنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر نہر خشک دیکھنا، یہ عزت و مرتبہ کم ہونے، نقصان ہونے، کاروبار کے بند ہونے اور پریشانی کی دلیل ہے. خواب کے اندر نہر سے اپنے کھیت کو سیراب کرنا، یہ آرام و راحت پانے، کاروبار کے وسیع ہونے، فائدہ حاصل ہونے اور عہدہ بلند ہونے کی نشانی ہے. گائز، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے. اور ہاں، اگر آپ لوگوں نے بھی کوئی خواب دیکھا ہے یا آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجئے، آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے جلد ہی آگاہ کر دیا جائے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.